ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ ٹی وی چینل، اور میں ہوں کمل سیاہ۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ فوڈ اتھارٹی کی گنج منڈی میں کارروائی، 840 کلو ملاوٹی مرچیں تلف۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے خفیہ اطلاعات ملنے پر گنجائش منڈی میں موجود ٹرانسپورٹ گرڈس کے گودام میں چھاپہ مارا۔ 840 کلو ملاوٹی مرچیں تلف، جبکہ مرچوں میں رنگ اور بھوسے کی ملاوٹ پائی گئی۔ شہری کسی بھی شکایت کی صورت میں ہیلپ لائن 1223 پر رابطہ کریں۔